الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی کی تکی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال سب سے بڑا کارنامہ سب سے بڑی کامیابی اور ہماری اور آپ کی زندگی کا حاصل ہے۔ حاضرین جمعہ، اسلام کے پانچ بنیادی رکن ہیں، ان میں سے ایک اہم رکن حج بیت اللہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر عبادت کی نیت سے سفر کر کے جانا۔ آپ سبھی حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ حج کی عبادت جن مہینوں میں انجام پاتی ہے ہم فی الوقت انہی مہینوں سے گزر رہے ہیں۔ شوال، ذی القعدہ اور ذی الحجہ یہ وہ مہینے ہیں کہ جن مہینوں میں حج کی عظیم عبادت انجام پاتی ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں حج رکن اسلام، جو آدمی اس کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں ہے، اور جو آدمی اقرار کرے لیکن استطاعت رکھتے ہوئے حج نہ کرے وہ بہت بڑا گنہگار ہے اسلامی شریعت کی نظر میں۔ اسی لیے
اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی کا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ جس کو استطاعت اللہ نے عطا فرمائی ہے ایسا شخص ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالی کے خاطر اس کی بندگی اس کی عبادت کے لیے اس کے گھر کا حج کرنا یا اس کے گھر کا ارادہ کر کے سفر کر کے جانا فرض قرار دیا گیا ہے۔ عزیز گرامی، ہم سب اس بات سے واقف ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ فریضہ ہر سال بڑے اہتمام سے ادا ہوتا ہے۔ پوری دنیا سے مسلمان ہر سال بڑی تعداد میں پہنچتے ہیں، بلکہ شوق کا تو یہ عالم ہے کہ جانے والے استطاعت رکھنے والے لوگ زیادہ ہیں، لیکن وہاں کی جو گنجائش ہے، جو میدان ہے، جتنی گنجائش نکل سکتی ہے مسجدوں کے اندر، میدانوں کے اندر، اس کو دیکھتے ہوئے حاجیوں کی تعداد کو ہر سال محدود کر دیا جاتا تھا۔ اس قدر شوق کے ساتھ مسلمان ہر سال حج بیت اللہ انجام دیتے آئے ہیں، لیکن ان سال آپ سبھی حضرات اس خبر سے واقف ہیں یا آپ کے علم میں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مرضی ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہوا کہ ایک خطرناک وبا کرونا کے نام سے جو عام ہوئی ہے، اس وبا کی وجہ سے یہ صورتحال ہے کہ اب دنیا کے مختلف ممالک سے لوگ سفر کر کے نہیں جا پائیں گے۔ اسی لیے رسمی طور پر، قانونی طور پر اس بات کا اعلان کیا جا چکا ہے کہ ان سال حج بیت اللہ کے لیے سعودی عرب سے باہر سے کہیں کسی آدمی کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ ہر سال جس شان، جس اہتمام کے ساتھ حج بیت اللہ انجام پاتا تھا، ان سال اس قسم کا کوئی حج نہیں ہونے والا جیسے پچھلے سالوں میں ہوا کرتا تھا۔ یہ جو صورتحال ہم اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں، اس صورتحال کے پیش نظر سماج کے اندر، معاشرے کے اندر، لوگوں کے ذہنوں میں بہت ساری باتیں عام ہیں، اور خاص طور پر سوشل میڈیا کا یہ جو دور ہے، واٹس ایپ، فیس بک وغیرہ وغیرہ، لوگوں نے جو ہے بہت زیادہ پیغام ایک دوسرے کے درمیان عام کرنا شروع کیے ہیں جو اس صورتحال سے متعلق ہیں۔ اس لیے یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اسلامی شریعت کی روشنی میں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں، یہ جو باتیں لوگوں کے درمیان عام ہو رہی ہیں، یہ جو سوالات لوگوں کی جانب سے اٹھائے جا رہے ہیں، یہ جو مسائل لوگ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں، خود ہی اپنی طرف سے تبصرے بھی کرتے جا رہے ہیں، ان میں سے بعض اہم مسائل کو ہم اور آپ حل کرنے اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ یہ جو کتاب اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان باقی رکھی، قرآن، اور یہ جو سنت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہمارے درمیان باقی رکھی حدیث، ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی رہنمائی کا ایسا سامان کیا ہے کہ ہمارے بہت سارے سوالات کے جواب پیشگی اللہ تعالیٰ نے ان سب کے اندر رکھے ہوئے۔ سب سے پہلا مسئلہ جو لوگوں کے درمیان بہت زیادہ عام ہوا یا ہو رہا ہے، لوگ جس کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، بعض لوگوں نے ایک خبر، ایک سوال یہ اٹھایا ہے، وہ یہ پوچھتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ حج کا اس طرح نہ ہونا کیا یہ اس بات کی علامت ہے کہ قیامت قریب ہے؟ کیا یہ اس بات کی علامت ہے کہ قیامت قریب ہے؟ قیامت کے قریب حج کا رک جانا، کیا یہ واقعی معنوں میں اب ہم جو دیکھ رہے ہیں یہ قیامت کی نشانی ہے کہ قیامت ہمارے بالکل سر پہ کھڑی ہے؟ یاد رکھو بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی جو نشانیاں بتلائی ہیں، ان نشانیوں کی شروعات بہت پہلے ہو چکی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی بعثت کو کہا کہ میری بعثت بھی قیامت کی نشانی، بعثت انا والساعۃ کہاتین، آپ نے اپنی دو انگلیوں کو ایک ساتھ جوڑ کر فرمایا کہ میں اور قیامت بالکل یوں بھیجے گئے ہیں، مطلب یہ کہ اب میرے بعد کوئی نبی نہیں، میرے بعد پھر قیامت ہی آنے والی ہے۔ خود اپنی بعثت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانی قرار دیا ہے، تو قیامت کی نشانیوں کی شروعات تو ہو چکی ہے، لیکن کیا اس طرح حج کا رک جانا یہ قیامت کی نشانی ہے؟ یہ مسئلہ جس کو ہم کو سمجھنا ہے، اور اس سوال کے پیچھے دراصل صحیح بخاری کی ایک روایت ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک لوگوں کا حال یہ نہ ہو جائے کہ وہ لوگ حج کرنا ترک کر دیں۔ صحیح روایت، بخاری کی روایت ہے،
حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا قیامت اس وقت تک نہیں قائم ہوگی جب تک لوگ حج کرنا ترک نہ کر دیں۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب لوگ حج نہیں کریں گے، حج کرنا چھوڑ دیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب قیامت آ جائے گی۔ اس حدیث کی روشنی میں اصل میں لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال، یہ اشکال پیدا ہوا کہ انسان اگر حج نہیں ہو رہا اس وبا کی وجہ سے، تو کیا یہ قیامت کی وہی نشانی ہے؟ قیامت کی وہی نشانی ہے جس کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے؟ یہ وہ سوال پوچھنا چاہتے ہیں۔ بھائیو یاد رکھو، حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل صحیح ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بالکل برحق ہے، لیکن سمجھنے والی بات یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو علامت اس حدیث کے اندر بیان کی ہے، اس سے مراد اس قسم کی کسی وبا کی وجہ سے رک جانے والی صورتحال مراد نہیں ہے، یہ وہ نشانی نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد قیامت کی وہ نشانی جب لوگوں کے اندر بے دینی کا یہ عالم ہوگا، لوگ دین سے اس قدر دور ہو جائیں گے کہ لوگوں کو موقع ہوگا، سارے راستے کھلے ہوں گے، پھر بھی کوئی حج کرنے کے لیے آنے تیار نہیں ہوگا۔ آج شوق کا یہ عالم ہے کہ لوگ تڑپ رہے ہیں حج بیت اللہ تک پہنچ کر حج کرنے کے لیے۔ آپ نے دیکھا، آپ جانتے کتنے لوگ تھے جنہوں نے ان سال حج کرنے کی نیت کر لی تھی، تیاری کر لی تھی، ایسے حالات میں وبا کی وجہ سے لوگ رک جاتے ہیں، تو یہ قیامت کی نشانی نہیں ہے۔ قیامت کی نشانی یہ ہے کہ سب کچھ حالات معمول کے مطابق ہو، لوگ پھر بھی حج کرنے نہ جائیں، تو یہ قیامت کی نشانی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں دوسری کچھ احادیث ملتی ہیں جو اس مفہوم کی تائید کرتی ہیں۔ سنن ترمذی، مسند احمد وغیرہ کی یہ روایت ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک زمین پر اللہ اللہ کہنے والا کوئی ایک بھی انسان باقی رہے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب قیامت آئے گی تو حالات ایسے ہوں گے کہ اللہ کا نام لینے والا کوئی باقی نہیں رہ جائے گا، وہ جسے اللہ کی پہچان ہو، جو اللہ تعالیٰ کا بندہ ہو، جو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا ہو، ایسے لوگ اگر روئے زمین پر باقی رہے کہ قیامت نہیں آئے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ حدیث آپ کو یہ سمجھاتی ہے کہ چھوڑنا، حج کے چھوڑنے سے مراد جان بوجھ کر چھوڑنا، اللہ کو بھول جانا، بلکہ آپ کو پتہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی بیان فرمائی گا کہ قیامت کی نشانی یہ بھی ہے کہ مدینہ ویران ہو جائے گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ویران ہو جائے گا، وہاں کوئی رہے گا نہیں، کوئی انسان بسے گا نہیں، مدینہ چھوڑ دیا جائے گا۔ یہ قیامت کی نشانی اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، بلکہ مدینہ کی ویرانی کی یہ کیفیت یہاں تک آئی۔ مصنف ابن ابی شیبہ کی ایک روایت ہے، سند کے اعتبار سے خاص اس واقعے پر ضعیف ہونے کا حکم لگایا، لیکن جو مدینے کی ویرانی کی صورتحال پہ آئی ہوئی حدیثیں، ان سے ویرانی کے مفہوم کی تائید ہوتی ہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت میں یہاں تک الفاظ آئے، کہا کہ مسجد نبوی کے دو ستونوں کے درمیان ایک لومڑی آئے گی، آ کر آرام کر کے، نیند کر کے اٹھ کر چلی جائے گی، اسے کسی چیز کا ڈر نہیں ہوگا۔ لومڑی سب سے زیادہ محتاط جنگلی جانور سمجھا جاتا ہے، ویرانی اتنی ہوگی کہ کسی کے آنے کا اسے کوئی ڈر نہیں ہوگا، تو وہ آرام کر کے نکل جائے گی، یہاں تک روایت آئی ہے۔ بھائیو میں بات کیا آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ قیامت کا ڈر یا قیامت کے آنے کا ڈر یا قیامت سے ہم قریب ہیں، یہ حقیقتیں احادیث، صحیح احادیث سے، دوسری حدیثوں سے ثابت ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ قیامت آنے والی ہے اور قیامت کا زمانہ قریب سے قریب آنے لگا ہے، ہم جس قدر صبح شام گزار لیں قیامت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت ساری نشانیاں آ چکی ہیں، ابھی بہت ساری نشانیاں آنی باقی ہیں، اور انہی میں سے یہ بھی ہے کہ لوگ اختیار رکھتے ہوئے حج کرنا چھوڑ دیں گے، لیکن اس سے مراد ایسی کسی وبا کی وجہ سے حج بیت اللہ کا چھوڑنا مراد نہیں ہے۔ یہ مسئلہ ہم اور آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے۔ بھائیو آپ کے علم و اطلاع کے لیے بات بھی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ حج بیت اللہ نہیں ہو پا رہا ہے، یا پھر یوں کہیے کہ لوگ حج بیت اللہ کے لیے سفر کر کے نہیں جا پا رہے ہیں۔ تاریخ اس بات پر گواہ، سعودی عرب میں ریسرچ ادارہ ہے، تحقیقی ادارہ ہے، دارۃ الملک عبدالعزیز کہتے ہیں،
اس ادارے نے ابھی اپنی ایک شائع کی ہے کہ 1400 سال کی جو ہماری اسلامی تاریخ ہے, حج تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے شروع ہوا, لیکن اللہ کے نبی کے زمانے سے ہمارے زمانے تک یہ 1400 سال, 1450 سال کا لگ بھگ جو زمانہ گزرا ہے, اس زمانے میں اب تک 40 مرتبہ ایسے ہو چکا ہے کہ لوگ حج نہیں کر سکتے. یہ پہلی بار نہیں جو آج ہم لوگ یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں. اس امت کی تاریخ میں آج سے پہلے 40 مرتبہ ایسا ہو چکا ہے, اور اس کے اسباب الگ الگ اسباب رہے. کبھی ایسا تھا جیسے آج ایک وبا عام ہے, ایسے ہی اس سے پہلے وبا کے عام ہونے کی وجہ سے لوگ حج نہیں کر سکے, سفر کر کے نہ جا سکے. کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ دنیا کے اندر ایسی شدید قحط سالی عام تھی کہ لوگوں کے لیے جینے کے لیے کھانا میسر نہیں تھا, سفر کر کے کہاں سے وہ حج بیت اللہ کے لیے پہنچتے. کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ مختلف درمیانی ممالک کے, یا خود سعودی عرب جو اس وقت سعودی عرب ہے, پہلے وہ جو حجاز کا علاقہ, یا پھر وہ جو ہے جو بھی اس کے الگ الگ حصوں کے خطوں کے نام تھے, وہاں پہ امن و امان کی صورتحال ابتر تھی, جنگوں کا ماحول تھا, اس وجہ سے بھی لوگ حج کے لیے نہ جا سکے, الگ الگ اسباب. ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک زمانے میں درمیان میں ڈاکوؤں کا, لٹیروں کا اتنا خوف تھا کہ بہت سارے لوگ اس وجہ سے نہیں جا پاتے تھے. لیکن اس سے پہلے تاریخ میں 40 مرتبہ ایسے ہو چکا ہے کہ جب حج بیت اللہ نہیں ہو سکا ہے. یہ پہلی بار نہیں جو یہ صورتحال ہمارے اور آپ کے سامنے آ رہی ہے. اس مسئلے کو بھی ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اور ایک بڑی اہم بات, سب سے اہم بات اس مسئلے میں یہ بھی مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ انسان ایسا نہیں کہ حج نہیں ہو رہا ہے, حج ہو رہا ہے. آپ اس مسئلے کو سمجھیں, انسان حج ہو رہا ہے, لیکن حج بیت اللہ کو محدود کر دیا گیا, حج بیت اللہ کو بالکل ہی محدود کر دیا گیا. یوں سمجھیے کہ یہ جو فریضہ پوری دنیا کے مسلمان اپنے اپنے علاقے سے نکل کے جا کر ادا کرتے تھے, اور ہر سال ایک کوٹا, ایک تعداد, ایک حصہ متعین کر دیا جاتا تھا حالات کی وجہ سے, آج یوں سمجھیے کہ حالات یہ جو وبا کی وجہ سے ہوئے ہیں, ان کی وجہ سے اور زیادہ بالکل ہی محدود, برائے نام چند لوگوں کو حج کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے, اور اس میں بھی اس طرح کہ ہر ملک سے کچھ لوگوں کو لیا جا رہا ہے. وہاں جو سعودی عرب کے اندر مختلف ممالک کی جو کمیٹیاں, جو ایمبیسیاں, ایمبیسیوں سے رابطہ کر کے ہر ملک سے کچھ نہ کچھ مسلمان ضرور حج کریں, اس کی کوشش کی جا رہی ہے, حالانکہ بہت ہی کم تعداد. یعنی یوں سمجھیے اللہ تعالیٰ کے دین کا یہ جو فریضہ, یہ جو رکن ہے, یہ بالکل لیا ختم نہیں ہو رہا ہے, یہ ادا ہو رہا ہے. لیکن کہاں 25 لاکھ 20 لاکھ کی تعداد حج کیا کرتی تھی, اور کہاں 1 یا چند ہزار کی تعداد سننے میں آ رہی ہے کہ انسان حج کرنے والی ہے. لیکن یہ بات البتہ یاد رکھنی چاہیے کہ بالکل لیا ختم نہیں کیا جا رہا ہے, حج ہو رہا ہے, لیکن جیسے ہر سال ہوتا ہے ویسا حج نہیں ہو رہا ہے. جیسے لوگ ہر ملک سے جاتے تھے ویسے ان سال ہر لوگ نہیں پہنچ پا رہے. بھائیوں, ہم اور آپ اس حقیقت کو بھی یاد رکھیں کہ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک واقعہ ایسا ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بیت اللہ تک پہنچنے سے روک دیا گیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بیت اللہ تک پہنچنے سے روک دیا گیا تھا, لیکن وہ معاملہ حج کا نہیں تھا. اس لیے کہ حج فرض ہوا 9 ہجری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر, حضرت ابو بکر کی امارت میں حضرت علی کے ساتھ سب سے پہلا اسلامی تاریخ کا حج ہوا ہے. اسلامی شریعت جو حج ہوا ہوا 9 ہجری میں, اور پھر 10 ہجری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا ہے. تو یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حج ہوا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حج, اس سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ 8 ہجری میں ہوا, اس سے 2 سال پہلے یہ واقعہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کعبۃ اللہ میں, مسجد حرام میں داخل ہو رہے ہیں, سر مڈائے ہوئے ہیں, بال چھوٹے کیے ہوئے. سورہ فتح کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا. صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, نبی کا خواب وحی ہوتا ہے, نبی کا خواب وحی ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے صحابہ کو حکم دیا کہ تیاری کرو, آپ عمرے کے لیے چلتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب پہنچے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب پہنچے, مکہ والوں کو جلال آ گیا. مکہ کے ابھی مشرک,
اب یہ قبضہ مشرکوں کا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ عمرے کے لیے آئے, وہ لوگ تیار نہ ہوئے. واقعات کی بڑی تفصیل ہے, بغیر تفصیل میں مختصر آپ کو یہ بتا دوں, انجام کار یہ ہوا کہ اس نتیجے پر پہنچ کر بات رکی کہ انسان اللہ کے نبی اپنے ساتھیوں کے ساتھ واپس لوٹ جائیں گے. اللہ کے نبی انسان واپس لوٹ جائیں گے, اگلے سال دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ کر عمرہ کریں گے, اور اس عمرے کے لیے بھی کچھ شرائط طے کیے گئے. پتہ کیا چلا؟ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسا ہوا ہے کہ اللہ کے نبی مدینہ سے نکل کر مکہ کی حدود تک پہنچ گئے تھے عمرے کے لیے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں کے لوگوں نے عمرہ کرنے نہ دیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ آئے. حاضرین گرامی, یہ ساری باتیں مجھ کو اور آپ کو بہت ساری حقیقتیں سمجھاتے بتاتے ہیں جن کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس قسم کے حادثے, اس قسم کے اتفاقات یا اس قسم کی صورتحال تاریخ میں کئی بار ہوئی ہیں, تو ہم اور آپ کو اس کے اسباب کیا ہیں اس کو تلاش کرنا چاہیے. ظاہر بات ہے اس کے اسباب یہی نہ ہوں گے کہ میرے اور آپ کے گناہ اس قدر زیادہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان ہمیں اپنی عظیم عبادت سے محروم کیا ہے, یہ ہمارے اور آپ کے گناہوں کی سزا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات صاف لفظوں میں بیان فرمائی کہ تمہیں جو کچھ مصیبت لاحق ہوتی ہے یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے. یہ صورتحال اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم گڑ گڑائیں, توبہ کریں. یہ جو شرک عام ہے, یہ جو بدعتیں عام ہیں, یہ جو اللہ تعالیٰ اس کے دین سے دوری ہے, یہ جو میری اور آپ کی بدعملی ہے, یہ میرے اور آپ کے گناہ ہیں, یہ میری اور آپ کی اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہیں, ان ساری چیزوں سے توبہ مجھ کو اور آپ کو کرنا چاہیے. سلف صالحین کہا کرتے تھے انی لارا شؤم معصیتی فی دابتی, میں اگر کوئی گناہ کرتا ہوں تو اپنے گناہ کی نحوست میں اپنے جانور کی سرکشی کی شکل میں بھی دیکھتا ہوں. وہ جو جانور فرما بردار تھا, سواری کرتے وقت آرام سے چلا کرتا تھا, میں گناہ کرتا ہوں تو یہ دیکھتا ہوں کہ میرا جانور بھی میرے خلاف سرکشی پہ ہوتا رہتا ہے. کچھ اور اہل علم نے کہا ہے کہ میں جب گناہ کرتا ہوں تو میں اپنے گناہ کی سزا یوں بھی دیکھتا ہوں کہ میری بیوی میرے مقابلے میں سرکشی پہ ہوتا رہتی ہے. بھائیوں, یہ میرے اور آپ کے گناہ ہیں کہ جن کے نتیجے میں ہمیں اپنی آنکھوں سے یہ سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے. اتنی بدقسمتی کی بات ہے ہم ان لوگوں میں شامل ہو رہے ہیں, اس زمانے میں ہم جی رہے ہیں جس زمانے کے لوگوں کی ہم اور آپ کوئی اور نہیں گناہوں کی سزا یوں بھی مل رہی ہے کہ حج بیت اللہ تک پہنچنے سے ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو روک دیا جا رہا ہے. بھائیوں, یہ صورتحال مجھ کو اور آپ کو اس بات کا تقاضا سے اور آپ سے اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم اور آپ اس مسئلے کو سمجھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرنے کی کوشش کریں, گڑ گڑائیں اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کر کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے, ہم نے بہت سرکشیاں کی ہیں, بہت گناہ کیے ہیں, لیکن ہے تیرے بندے اللہ تعالیٰ, معافی مانگے. یہ جو وبا عام ہے, یہ جو پے در پے ہم الگ الگ قسم کے نقصانات دیکھ رہے ہیں, کتنے لوگ ہیں کاروبار ٹھپ ہو گیا, کتنے لوگ ہیں نوکریاں گوا چکے ہیں. ایک ایک شہر کا اگر حساب کریں ہزاروں کی تعداد میں, اور بڑے شہروں میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے روزگار ہوئے اس وبا کی وجہ سے. یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے اور آپ کے گناہ ہیں جو یہ شکل مجھ کو اور آپ کو دکھا رہے ہیں. اس لیے توبہ کریں, استغفار کریں, گڑ گڑائیں اللہ تعالیٰ کے سامنے, اپنے گناہوں سے پرے توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں کہ ہمیں پھر سے وہی امن و اطمینان کے دن نصیب فرما دے, وہی سکون کے دن نصیب فرما دے, اور وہی آرام کے دن جہاں ہم اپنی خوشی سے اطمینان سے عبادتوں کے لیے بھی آئیں, اپنے روزگار کے لیے بھی جائیں, اپنی صبح و شام ذہنی سکون کے ساتھ بتائیں اللہ کے سامنے. اس کے لیے ہم اور آپ کو گڑ گڑانا چاہیے. بھائیوں, میں یہ بات بھی آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا, ہمارے سماج میں ایک بہت بڑی بری عادت ہے کہ ہمارے سماج کے لوگ الگ الگ جو مسلکوں میں بٹے ہوئے, الگ الگ جماعتوں میں بٹے ہوئے, ان جماعتوں نے مسائل کو صحیح نظر سے دیکھنے کی جو توفیق ہے اس سے بھی محروم کر دیا. یہ جو معاملات میرے اور آپ کے گناہوں کی سزا کی شکل میں آئے, کچھ ظالموں کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں بھی وہ سیاست کرنے پہ ہوتا رہا ہے, اس میں بھی سیاست. کچھ لوگوں نے وہاں کی حکومت, سعودی عرب کی حکومت کو گالیاں دینا شروع کر دی ہیں کہ اس کو کیا اختیار ہے کہ وہ لوگوں کو حج کرنے سے روک دے. بھائیوں, حج کے معاملات دیکھنے والی حکومت وہی ہے, تو ظاہر بات ہے جو فیصلہ لے گی وہی حکومت لے گی. اور آپ بتائیں جب یہ صورتحال پوری دنیا کے اندر, ساری دنیا کے اندر ہے کہ لوگ اکٹھا ہو رہے ہیں تو بیماری پھیلنے کا اندیشہ ہے, اور بیماری پھیلنے کا سبب بن رہا ہے لوگوں کا آپس میں ملنا جلنا. ایسی صورت میں دنیا کے مختلف ممالک سے,
25 लाख इंसान एक साथ इकट्ठा हो गए, और कैसे इकट्ठा हो गए आपको पता है? आपने तवाफ का मंजर देखा, आपने कंकरियां मारने वालों का मंजर देखा, आपने मीना का मंजर देखा, आपने मैदान अरफात देखा, आपने मैदान अरफात से निकलकर मुज़दलिफा तक आने वाले हाजियों को देखा, उस दौरान सवारियों पे निकलने वाले लोगों को आपने देखा, कैसे गुत्थम गुत्था आपस में मिले जुले लोग चलते। ऐसी हालत में अगर ये बीमारी फैली, आप अंदाजा लगा सकते हैं कितने लाख लोग मुतासिर हो सकते हैं? आप अंदाजा लगा सकते हैं ये लोग, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, बीमारी लगी, और इस बीमारी की एक सूरत हाल ये है कि कभी बीमार को बीमारी लगती है लेकिन जब तक उसके असरात जाहिर ना हो पता भी नहीं चलता, हालांकि आदमी के अंदर वो वायरस रहता है लेकिन पता नहीं चलता। ऐसी सूरत में अगर ये 25 लाख लोग दुनिया के हर मुल्क में वापस जाएंगे, सारी इंसानियत पर कितनी बड़ी तबाही आ सकती है अंदाजा भी है? ऐसी सूरत हाल क्या ये इस्लामी शरीयत की तालीम नहीं है कि लोगों की जानों के तहफ्फुज़ के लिए इस किस्म का इंतजाम किया जाए कि ये शरीयत इस्लामिया की तालीमात के आयन मुताबिक है कि नहीं? अगर ये शरीयत इस्लामिया के तालीमात के मुताबिक है, महज इसलिए कि मसलक नहीं मानता, महज इसलिए कि आपको उनसे इख्तिलाफ है, इस पर सियासत करेंगे? ये जो तौबा व इस्तिग़फ़ार का वक्त है, इस वक्त भी एक दूसरे को इल्जाम देकर गफलत में हम मुब्तला रहेंगे, इससे बड़ी नादानी क्या हो सकती? मैं आपको बताऊं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने रिवायत किया कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह की तरफ था, काबतुल्लाह का तवाफ करते हुए काबतुल्लाह को देखा तो ये कहा कि मा अअज़मा की, ए काबतुल्लाह तेरी अजमत का क्या कहना, तेरी हुरमत का क्या कहना, कितनी तेरी अजीम, तेरी अजमत किस कदर ज्यादा है और तू किस कदर ज्यादा मोहतरम है। ये कहने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ए काबतुल्लाह, ये भी हकीकत है कि एक मुसलमान की जान तुझसे कहीं ज्यादा हुरमत वाली है, एक मुसलमान की जान तुझसे भी कहीं ज्यादा हुरमत वाली है। क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुझको और आपको ये नहीं समझा दी कि काबतुल्लाह की अजमत, काबतुल्लाह की हुरमत इस हज बैतुल्लाह के अंदर जिसका इजहार होता है अल्लाह की बंदगी के लिए, उस हुरमत से ज्यादा एक मुसलमान की जान की अगर अल्लाह ताला की नजर में हुरमत है, इसलिए कि अल्लाह का नाम लेने वाला बंदा कोई मामूली बंदा नहीं हुआ करता है। भाइयों, अल्लाह का नाम लेने वाला बंदा इस दुनिया का सबसे कीमती सरमाया है। इस दुनिया के अंदर अल्लाह का नाम लेने वालों का वजूद बहुत बड़ी दौलत है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस अभी आपने सुनी, जब रोज़े क़ुर्ब क़ियामत अल्लाह का नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा, अल्लाह ताला इस जमीन को खत्म कर देगी, क़ियामत आ जाएगी। जब ये सूरत हाल हो तो आप बताओ लाखों अल्लाह का नाम लेने वाले लोगों को वहां बुलाकर उनकी जान के साथ खिलवाड़ के इस्लामी शरीयत इसकी इजाजत देती? भाइयों, हम आपको ये दावत देना चाहते हैं, आप ये जो लोगों के अपने तमाशे, लोगों के अपने खिलवाड़ हैं, अपने जहनों को ऐसे लोगों के हवाले न करो। आप कुरान पढ़ो, आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पढ़ो, आप इस्लामी शरीयत की तालीमात को देखो और उनकी रोशनी में मसाइल को समझो। अल्लाह का करम है कि अल्लाह ताला ने हमें दीन के मामले में यतीम नहीं छोड़ा। अल्लाह का करम है कि नबी अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हुए तो अल्लाह के नबी ने इस उम्मत को अपनी दीनी रहनुमाई के सिलसिले में बेसहारा नहीं छोड़ा। आपने कुरान और हदीस की शक्ल में इस उम्मत के हवाले वो ज़राए किए जो ऐसे मौके पे मेरी और आपकी रहनुमाई करते हैं। भाइयों, मैं एक बात ये भी आपके सामने बताना चाहूँगा, आप हजरात समझदार हैं, अभी मैंने बात की काबतुल्लाह की अजमत के हवाले से एक मुसलमान की जान की कदर व कीमत की। आपके समाज और मुआशरे के मसाइल में से मसाइल ये भी हैं कि यहाँ हर जगह होता है, हर शहर में होता है, लेकिन जब कभी होता है ये बहुत बुरा होता है कि किसी मुसलमान की नाहक जान ले ली जाए। कत्ल नाहक इस्लामी शरीयत की नजर में बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कदर शदीद वईद सुनाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई कि किसी मुसलमान के लिए दुरुस्त नहीं कि किसी मुसलमान के नाहक कत्ल में वलौ बिशत्री कलीमा, आधा कलीमा बोलकर भी उसमें हिस्सेदार बने ऐसा मुसलमान को नहीं होना चाहिए। किसी का कत्ल हो रहा है और उसमें आपकी जबान से निकलने वाला कोई कलीमा नहीं, शत्रु कलीमा, आधा कलीमा भी उसमें आपका हिस्सा नहीं होना चाहिए, सारी की सारी जान ले ली जाए, कई कई लोगों की जान ले ली जाए, इस्लामी शरीयत ये तो हमको नहीं सिखाती। भाइयों,
حالات دنیا کے اندر آتے ہیں, مسائل گھروں میں پیدا ہوتے ہیں, سماج میں اختلافات پیدا ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتے ہیں, لیکن ہم اللہ کے بندے نبی کے امت ہی ہیں. ہم اپنے مسائل کے اندر اگر مل بیٹھیں گے دنیا کا کوئی مسئلہ نہیں جو حل نہ ہو سکے. شیطان کو کامیاب ہونے نہ دو, شیطان کو کامیاب ہونے نہ دو, شیطان کو ہمارے درمیان گھسنے نہ دو. یہ کیسی محرومی کی بات ہے کہ وقتی طور پر آنے والا غصہ یا پھر نفرتیں یا شیطان کی طرف سے پیدا کیا جانے والے جذبات یہ صورتحال پیدا کرتے ہیں کہ جیتی جاتی شکلیں, جیتے جاتے انسان چند لمحوں کے اندر موت کی نیند سلا دی جائے. ایسا تو اسلامی معاشرے میں, مسلمان معاشرے میں نہیں ہونا چاہیے. اور یہ کب ہوگا؟ جب ہم سب سمجھیں گے کہ یہ کسی خاص کا مسئلہ نہیں, ہم سب کا مسئلہ ہے. مسلمان مسلمان کا بھائی, مومن مومن کا بھائی ہے. جو ہوتا ہے وہ کسی اور کے گھر میں نہیں ہوتا, وہ ہمارے اور آپ کے سماج میں ہوتا ہے. آپ کسی واقعے کسی حادثے کو پرایا نہ کہیں, اسے اپنا سمجھیں. اور اپنے سماج میں ہونے والے مسئلے کو آپ شہر کے لوگ بستی کے لوگ فکر کریں کہ جو ہو گیا وہ تو ہو گیا, لیکن آج کے بعد ایسا کچھ ہمارے سماج میں نہ ہونے پائے. یہ تماشا نہیں کہ ہم نے دیکھا سن لیا خاموش رہ گئے. یہ وہ حادثہ ہے جس پر آپ کو تڑپنا چاہیے, آپ کو محسوس کرنا چاہیے کہ آپ کے سماج اور معاشرے میں ایسے حادثات نہیں ہونے چاہیے. اور ان حادثات کے جو اسباب ہیں, آپ سمجھدار ہیں, آپ جانتے ہیں جو اس کے اسباب ہیں, ان کے اسباب کا خاتمہ کریں. کیوں؟ جو اسباب وہاں تھے کہیں اور بھی ہو سکتے ہیں. اور اگر اسباب پہ روکا نہیں گیا تو اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے ایسا یہ اس سے ملتا جلتا, یہ اس سے ذرا الگ پھر کوئی حادثہ ہو سکتا. اس حادثے کے ہونے سے پہلے یہ میرے اور آپ کے سماج کا مسئلہ. ہم مسلمان, آپ یہ نہ کہیں کسی کے گھر کا انتقال ہوا. آپ کو پتہ ہے سلف صالحین میں, سلف صالحین میں سے ایک سے زائد لوگوں کے اس قسم کے آثار ہم کو ملتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی سنت پر قائم, اگر کوئی سنت پر قائم مسلمان دنیا کے کسی بھی حصے میں وفات پا جاتا ہے اور اس کی خبر مجھے ملتی ہے, مجھے یوں لگتا ہے جیسے میرے جسم کا کوئی حصہ کاٹ دیا ہے. یہ اسلام, جو اسلام نے مجھ کو اور آپ کو سمجھایا. اس لیے بھائیوں, ایک مسلمان کی عزت, ایک مسلمان کی جان کی قدر کیجئے اور اس مسلمان کی جان کی حفاظت کی فکر کیجئے. ہمارے اور آپ کے سماج میں ایسے معاملات, ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے. بات آئی, میں نے مناسب سمجھا, کعبۃ اللہ کی عظمت سے زیادہ جب اللہ کے نبی نے ایک مسلمان کی جان کی قدر و قیمت بتائی ہے, تو بتاؤ آج کعبۃ اللہ پر آنچ آنے والی ہو تو کتنے مسلمان کھڑے ہو جائیں. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے اگر آپ کو پتا چلے کعبۃ اللہ کی حرمت پر کوئی آنچ آنے والی ہے, ساری دنیا کے مسلمان اپنی جان دینے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے کہ نہیں ہو جائیں گے؟ نبی فرماتے ہیں ایک مسلمان کی جان کی قدر و قیمت, اس کی حرمت اس سے کہیں زیادہ ہے. آپ کو کھڑے ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ آپ کو فکر کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ کوئی مسئلہ یہاں پرایا نہیں ہوتا, ہر ایک کی اپنی ایک لمٹ ہوتی ہے, ان کے اپنے گھر کے مسائل ہوتے ہیں, لیکن حادثات جب اتنے بڑے ہونے لگے تو پھر یہ ہمارے سماج میں مسئلہ ہوتے ہیں. ہم مسلمان بھائی ہیں, ہم بہنیں, ہماری مائیں بہنیں, ہماری اپنی مائیں بہنیں. اسلامی اخوت کا یہ مطلب ہے کہ کوئی مسئلہ پرایا نہیں ہوتا, ہر ایک کی پرائیویسی اپنی جگہ پہ, ہر ایک کی اپنی اپنی جو آزادی وہ اپنی جگہ پہ, لیکن وہیں ذمہ داری بھی کوئی چیز بنتی ہے, اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. بھائیو, جو پیغام مجھے آج کے خطبے میں آپ کو دینا تھا وہ بس یہ پیغام تھا کہ ہم اور آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ ہماری طرف سے یہ جو واقعات ہو رہے ہیں اس میں ہماری جو ذمہ داری بنتی ہے اس کی فکر کرنی چاہیے. بات آئی ہے تو ضمن یہ بھی میں بتا دوں کہ آج احتیاط کرنے کے معاملے میں اگر کوتاہی ہوگی اور ہمارے ذریعے بیماری کسی اور تک پہنچ کر وہ اگر وفات پا جائے گا, یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ ذمہ دار قرار پائے گی. اس لیے احتیاط پوری کیجیے, اسباب پورے اختیار کیجیے. میں نے جیسے خطبات, گزرے خطبات میں آپ کو بتایا, اللہ پہ توکل رکھیے, اللہ ہی پہ بھروسہ رکھیے, ڈر دل سے نکالیے. ڈر کے جینے کا کوئی اسلام ہمیں سکھاتا ہے نہیں, لیکن اسلام یہ ضرور سکھاتا ہے کہ اپنی احتیاط پوری کیجیے. آپ بلا وجہ سبب نہ بنیے کسی کے نقصان کا, کسی کو بیماری لگنے کا, اور بیماری کے بعد اللہ نہ کرے کسی کی موت کا سبب آپ نہ بنے. موت اللہ کے فیصلے ہی سے آئے گی, لیکن اگر آپ سبب بن گئے تو اللہ کے پاس آپ جواب دے ہوں گے. ابھی جو بات ہم نے خون ناحق کی کہی, اس کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ آج
ان حالات میں ہم کوشش کریں کہ ہماری طرف سے بیماری کسی اور تک نہ پہنچنے پائے. اپنی اپنی جگہ پہ احتیاط کریں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حج بیت اللہ کے سلسلے میں جو غلط فہمیاں عام ہوئی ان سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اگلے سال حج بیت اللہ کے لیے حالات پوری طریقے سے معمول پہ لے آئے تاکہ ہم اور آپ پرسکون انداز میں اپنی اپنی سہولت کے مطابق حج کر سکیں. اللہ تعالی اس وبا کا خاتمہ فرمائے, اس وبا سے ہماری حفاظت فرمائے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے, جو انتقال کر رہے ہیں اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے, ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے. ہم اور آپ میں سے جن لوگوں کا کاروبار کا نوکری کا نقصان ہوا ہے ان کے لیے اللہ تعالی غیب سے اسباب مہیا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کی دینی سمجھ میں دن بدن اضافہ فرمائے. اللہ تبارک و تعالی خون ناحق کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب لوگوں کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت کرے. اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.